کرونا وائرس کے ممکنہ پھیلاؤ کے پیش نظر احتیاطی تدابیر کی آگاہی کے لیے دنیا پور کے نواحی علاقہ چک نمبر 26 ایم کے نوجوانوں نے بھی مہم کا آغاز کر دیا. نوجوانوں نے گھر گھر جا کر ماسک اور صابن تقسیم کیے. مزید دیکھتے ہیں ڈاکٹر قاسم عباس بلوچ کی اس رپورٹ پہ. کرونا وائرس سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے. کرونا وائرس کے ممکنہ پھیلاؤ کے پیش نظر احتیاطی تدابیر کی آگاہی کے لیے دنیا پور کے نواحی علاقے چک نمبر 26 ایم کے نوجوان بھی میدان میں آ گئے. نوجوانوں نے گھر گھر جا کر کرونا وائرس سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر بتانے کی مہم کا آغاز کر دیا ہے. نوجوانوں نے چک نمبر 26 ایم کے مکینوں کو کرونا وائرس سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر بتاتے ہوئے کہا کہ ہمیں کرونا وائرس سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے. حکومت پنجاب کی طرف سے جاری کی گئی احتیاطی تدابیر پر عمل کریں. وقفے وقفے کے ساتھ اپنے ہاتھ صابن سے دھوئیں. غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلے. گھر میں آنے والے مہمانوں سے ہاتھ نہ ملائیں. منہ پر ماسک پہن کر رکھیں اور مہمان کو بھی ہاتھ صابن سے دھونے کی ہدایت کریں. نوجوانوں نے احتیاطی تدابیر بتانے کے ساتھ ساتھ ماسک اور صابن بھی تقسیم کیے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر کاظم عباس بلور، راز نیوز، لودراں.